السلام علیکم. اگر آپ کی ٹینر کی سم بلاک ہو گئی ہے اسے ان بلاک کرنا ہے. پہلے تو کوڈ ہوتا تھا سٹار 710 ہیش, اب یہ کوڈ نہیں کام کرتا. یہ دیکھیں مجھے ساری یہ سروس بند کر دی گئی ہے. اس کے لیے آپ نے 345 ڈائل کرنا ہے, اس پہ کال کرنی ہے, اس پہ کال کرنی ہے سروس. یہ دیکھیں اگر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے برائے مہربانی سبسکرائب کر دیں. دیکھیں آپ کا نمبر بلاک ہے, وہ بتا رہے ہیں ادھر آپ نے اپنا شناخت کا نمبر ڈائل کرنا ہے اس طرح. یہ میں غلط لکھ رہا ہوں, آپ نے ٹھیک ہے اس طرح اپنا لکھنا ہے. اس طرح آپ نے 300 والا کوڈ لکھنا ہے, اس کے بعد ہیش کا بٹن دبا دینا ہے. اس طرح آپ کا ان بلاک ہو جائے گا نمبر. دیکھیں نا یہ میں کال کروں گا, وہ کہتا ہے کہ بارڈ نہیں. یہ اس طرح ہوتا ہے, یہ نمبر بلاک ہوتا ہے, وہ کھلوانے کا طریقہ آپ کو میں نے بتا دیا. میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, لائک کر دیں, اس طرح کی ویڈیو میں لے کے آتا رہتا ہوں آپ کے لیے.